अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ये बात पिनल कोड का चैप्टर नंबर 16 है और ये दो किस्म के ऑफेंसेस को डिफ़ाइन करता है। एक वो जो ह्यूमन बॉडी से रिलेटेड है और दूसरे वो जो ह्यूमन लाइफ से रिलेटेड है। और इसमें जो लाइफ वाले सेक्शंस हैं जैसे कत्ल हैं, कत्ल की डिफरेंट अक़साम हैं, उनकी जो पनिशमेंट है जैसे कि सास दियत, उसको हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं इस पार्ट में। सो अब ये जो सेकंड पार्ट है जो उन ऑफेंसेस की बात करते हैं जो ह्यूमन बॉडी से रिलेटेड है, यानी उनको कहा जाता है हर्ट। ठीक है, और वो जो ऑफेंसेस हैं वो स्टार्ट होते हैं सेक्शन नंबर 332 से। सो जो प्रीवियस लेक्चर था उसमें हमने सिर्फ एक ही जो प्रोविज़न है उसको कवर किया था और वो है 332 हर्ट को वो डिफ़ाइन करता है। सो इसको हमने डिटेल के साथ देखा था। सो एक सजेशंस और एडवाइस ये है कि जब आप आगे की जो लेक्चर्स हैं उनको जब आप देखें तो उससे पहले आप ये जो हर्ट वाली सेक्शन 332 वाली वीडियो है आप उसको ज़रूर समझें, क्योंकि जब तक आप हर्ट को नहीं समझेंगे, ये जो डिफरेंट काइंड्स ऑफ हर्ट है ना, इतलाफ़ी अदू, इतलाफ़ी सलाहियत अदू, शजर जरा या आल काइंड्स ऑफ अदर जो हर्ट हैं, इसको समझना एक किस्म का की नामुमकिन बात है। ठीक है, सो ये एक सजेशन है, उसके लिए आप इस वीडियो को लाजमन देखें। सो यहाँ पे मैंने नोट जो है वो लिख भी दिया है। देखिए ये जो सेक्शन है ना, ये 332, इसको जब हम स्टार्ट कर रहे थे तो बल्कि ये जो पर्टिकुलरली ये चैप्टर नंबर 16 है, इसके इंट्रोडक्शन में हमने ये बात दी थी कि इसका जो सोर्स है वो कुरान एंड सुन्ना है। चाहे वो कत्ल के जो लाइफ रिलेटेड ऑफेंसेस हैं, चाहे जो हर्ट रिलेटेड ऑफेंसेस हैं। ठीक है, सो उसका एक सोर्स जो है हमने बताया था कि अल-माइदा की जो आयत 45 है और सुन्ना से देखो में बहुत सारी ऐसी एग्जांपल्स ली दी हैं जो हर्ट से रिलेटेड है। ठीक है, लेकिन यहाँ पे हमने देखा था ना कि काइंड्स ऑफ हर्ट हैं, डिफिनीशन तो हमने इसमें देख ली थी। और अब जो है हम स्टार्ट कर रहे हैं इसकी जो काइंड है। सो हम वन बाय वन करके यानी एक ही काइंड को हम एक ही लेक्चर में कवर करेंगे। सो आज की जो हमारी वीडियो है उसमें हम सिर्फ एक ही जो काइंड ऑफ हर्ट है उसको इतलाफ़ी अदू कहते हैं, सिर्फ उसको हम कवर करेंगे। और इसका जो सोर्स है वो भी कुरान, क्योंकि पूरे चैप्टर का जो सोर्स है वो कुरान एंड सुन्ना से लिया गया है। सो अब हम स्टार्ट करते हैं जो इतलाक़ी अदू है। सो ये जो वर्ड इतलाक़ है ना, इसकी जो इस्लामिक या अरबिक रूट है वो वर्ड जो तलक है ना, जिसको हम उर्दू में भी यूज़ करते हैं, तलक, ये वो है जैसे आपने सुना होगा ना हक तलफ़ी। ठीक है, ये सेम वही तलफ़ है। और तलफ़ का मतलब क्या होता है, यानी किसी चीज़ को दबा करना या हमेशा के लिए ज़ाया कर देना। जब हम कहते हैं ना कि हक तलफ़ या हक तलफ़ी, तो इसका मतलब ये है कि राइट्स की वायोलेशंस की गई है, यानी हक जो है वो तलफ़ कर दिया गया है, यानी ख़त्म कर दिया गया है। सो सिमिलरली ये इसका जो रूट वर्ड है इतलाक़ी अदू, और अदू भी हम उर्दू में यूज़ करते हैं। अदू का मतलब क्या होता है, यानी हमारे जो लिम्ब हैं जिस्म के या जो ऑर्गन है उसको क्या कहते हैं, मतलब हमारे जिस्म के जो पार्ट्स हैं उनको अदू कहते हैं। सो इतलाक़ी अदू का क्या मतलब है, यानी किसी लिंग या जिस्म का जो कोई पार्ट है उसको बिल्कुल तबाह कर देना, ख़त्म कर देना। और ये जो इतलाक़ी अदू है, पर्टिकुलरली ये जो सेक्शन है, इसका जो सोर्स है ना वो भी कुरान पाक से लिया गया है और सुन्ना से लिया गया है। सो इसका जो मेन सोर्स है वो सूरह माइदा की जो आयत नंबर 45 है वो है। सो उसको अगर हम देखें तो ये सूरह माइदा की आयत नंबर 25 है और उसमें ओके, और वो कहती है कि और हमने तौरेत में उन पर वाजिब किया कि जान के बदले जान, जान के बदले जान, तो हम ऑफेंसेस अगेंस्ट जो लाइफ थे जैसे कि सांस, ठीक है, उसमें हम देख चुके हैं, यानी ये पनिशमेंट है जान के बदले जान, जिसको हम हमारी ज़बान में फांसी कहा जाता है। ठीक है, क्योंकि वो भी क्या होता है, मौत ही होती है। और आँख के बदले आँख, नाक के बदले नाक, और कान के बदले कान, और दांत के बदले दांत, और ज़ख्मों में बदला है। और फिर जो दिल की खुशी से बदला करवा दे करावे तो वो उसका गुनाह उतार देगा, और जो अल्लाह के उतारे को हुक्म ना करे तो वही ले क्या है, वो जालिम। सो ये इसका मेन सोर्स है, क्योंकि ये जो चैप्टर नंबर 16 है ये ओरिजिनल पिनल कोड का, इसमें इसमें सारी अमेंडमेंट हो चुकी हैं जो समराइजेशन का दौर था ज़िया के घेरा में। सो ये सारा जो है ना, आप इसको यूँ समझ लें कि सारा चैप्टर जो है नए सेंस से इसमें इंक्लूजन हुई है, इंसर्शन हुई है। क्योंकि जो ओरिजिनल पिनल कोड था उसमें जो पार्ट था उसके सिर्फ 2 टाइप्स थे, एक सिंपल और दूसरा जो था वो था ग्रीवियस। सो जो इस्लामाइजेशन का प्रोसेस हो रहा था उसमें जो ज़िया थे, उन्होंने एक फेडरल जो शरीयत कोर्ट है वो इस्टेब्लिश की थी, और उसका काम ये होता था कि जो लॉ, अगर कोई लॉ जो है वो इस्लाम के अगेंस्ट है
تو ان کو جو ہے ریپیل کیا جاتا تھا. سو پرٹیکولرلی اس چیپٹر کو جو ہے سارا وہ کر لیا گیا ہے اور اس میں یعنی ختم کر کے اس میں نئی جو انسرشنس ہیں امینڈمنٹس ہیں بہت ساری وہ کی گئی ہے. اور صرف اس ایک ایرا میں نہیں کی گئی جو 1990 کا ایرا ہے, بلکہ اس چیپٹر میں وقت کے ساتھ ساتھ جتنی بھی کرمنل امینڈمنٹس ایکٹس ہوئی ہیں, جیسے 2004 میں ہوا, 2010 میں ہوا, 2010 اینڈ 2011 میں آلموسٹ, اور پھر 2016 میں اور یا 2016 میں. تو لیکن اس چیپٹر میں جو پرٹیکولر امینڈمنٹ ہوئی ہے وہ 2010 تک کی جو کرمنل امینڈمنٹس ہیں اس میں وہ ہوئی ہیں. سو اب ہم سٹارٹ کرتے ہیں اپنا جو سیکشن نمبر 333 ہے, لیکن اس سے پہلے میں آپ کو ایک بار ہرٹ کی جو ڈیفینیشن ہے ہم اس کو دوبارہ سے ریوائز کر لیتے ہیں, کیونکہ اس میں ہم نے آلموسٹ 9 قسم کے جو ٹرمز تھے وہ پڑھے کہ جو ہرٹ کو ڈیفائن کرتے ہیں. سو اس کو ہم صرف ایک بار جو ہے ریوائز کر رہے ہیں. یعنی ہو ایور کازز پین, ہارم, ڈیزیز, انفرمٹی or injury to any person are impaired, disabled, disfigured, depassive or dismembered any organ of the body or part thereof of any person without causing his death is said to cause hurt. اب اس میں یہ جو ہر ایک ڈرگ ہے نا, اس کو ہم نے ڈیٹیل کے ساتھ جو ہے ایکسپلین کیا تھا اس پریویس لیکچر میں. اور اگر ہم دیکھیں جو سیکشن نمبر 333 ہے اس میں جو ورڈ یوز ہوئے ہیں وہ کیا ہے, ڈسممبر یوز ہوا ہے. یہ جو پریویس سیکشن ہے نا اس میں بھی ڈسممبر یوز ہوا ہے, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ والا جو ٹرم ہے ڈسممبر آف دا آرگن. اور اس میں مزید کچھ نئے ٹرمز جو ہے وہ بھی ہمیں دیکھنے کو مل رہے ہیں. سو اس کا جو ٹیکسٹ ہے وہ کہتا ہے کہ ہو ایور ڈسممبرز, ڈسممبر کا مطلب ہوتا ہے کہ جسم کا اگر کہ ایک حصہ ہے نا وہ بالکل جسم سے الگ ہو جائے. جیسے فار ایگزامپل اگر ہمارا کان ہے, یعنی کان کو کاٹ دیا جائے, یا جو انگلی ہے اس کو کاٹ دیا جائے. یعنی جسم کی قدرتی جو جوڑ ہوتا ہے نا ہمارے جسم میں جو جوائنٹس ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, اور ان جوائنٹس سے اگر کسی لمب یا آرگن کو کاٹ کر بالکل سپریٹ کر دیا جائے تو یہ جو ہے یہ ڈسممبرمنٹ ہوگا. کیونکہ اگر فار ایگزامپل کسی کا جو ہاتھ ہے نا اگر وہ کوہنی سے جہاں پہ جوائنٹ ہے وہاں کاٹ دیا جائے تو وہ ڈسممبر ہوگا. لیکن اگر یا ہتھیلی کے پاس سے جو جوائنٹ ہوتا ہے وہاں سے کاٹ دیا جائے تو, لیکن اگر بیچ میں اس کو کاٹ دیا جائے نا تو وہ ڈسممبر نہیں ہوگا, وہ پھر اس میں آئے گا ایمپوٹیشن میں. ان ڈسممبرمنٹ میں کیا ہوتا ہے کہ جہاں دو ہڈیاں جڑی ہوتی ہیں نا جس کو جوائنٹ کہتے ہیں, سو وہاں سے اگر کسی پارٹ کو الگ کر دیا جائے تو اس کو ڈسممبرمنٹ کہتے ہیں. اور فورینسک میڈیسن میں اس کو ڈس آرٹیکولیشن بھی کہتے ہیں. اور جب کوئی ڈاکٹر جو ہے وہ MNC بناتا ہے, یعنی میڈیکو لیگل سرٹیفکیٹ جب وہ بناتا ہے تو اس ایک پروسیس کو فالو کرتا ہے. یہ جو ٹرمز یہاں پہ یوز ہوئے ہیں ان پہ چیک کرنے کے لیے. اب یہ جو MNC ہے یعنی یہاں پہ بات کس کی ہو رہی ہے, میڈیکل ڈاکٹر کی ہو رہی ہے. اس کا جو ریفرنس ہے وہ جو چیپٹر نمبر یہ ایک ابھی جو ہرٹ ہم نے اسٹارٹ کیا ہوا ہے یہ چیپٹر نمبر 16 کا ہی پارٹ ہے, ٹھیک ہے. یہ جو لائف والا پارٹ ہے اس کو ہم کور کر چکے ہیں, اب ہم نے ہرٹ والا پارٹ جو ہے وہ اسٹارٹ کیا ہے. لیکن اس چیپٹر کا جو انٹروڈکٹری پروویژن ہے 299 وہ ڈیفینیشن ٹارس ہیں, ٹھیک ہے. اس میں ڈفرینٹ ٹرمز جو ہیں وہ یوز کیے گئے ہیں اور ڈیفائن کیے گئے ہیں, اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ یہ جو ٹرمز ہیں یہ پرٹیکولرلی اس چیپٹر کے لیے یوز کیے گئے ہیں. اور اس میں 299C کو اگر آپ فوکس کریں تو 299C ہے یہ اتھرائزڈ میڈیکل آفیسر کی بات کرتا ہے. اور یہ کہتے ہیں کہ اتھرائزڈ میڈیکل آفیسر مینس اے میڈیکل آفیسر or a medical board howsoever designated authorized by the provincial government. تو سب سے پہلے دیکھیں اس چیپٹر میں یعنی جو لیجسلیچر ہے ہم کو معلوم تھا کہ اس ٹرمز جو ہیں وہ اسپیسیفکلی یہاں اس چیپٹر میں مسٹ یوز ہوگی, ٹھیک ہے. کیونکہ دیکھیں جو ہم ابھی ہارٹ دیکھ رہے ہیں تو ہارٹ ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ یہ کون سا ہارٹ ہے یا ہارٹ ہے بھی یا نہیں ہے. اس کو جو ایکسپرٹ ہوتا ہے وہ اس کا دیکھنا ضروری ہے. وہ جو ایکسپرٹ ہوتا ہے وہ کون ہوتا ہے, میڈیکل آفیسر ہوتا ہے. وہ کوئی ایک میڈیکل آفیسر بھی ہو سکتا ہے اور میڈیکل بورڈ, یعنی اس میں جو دو سے زیادہ جو ڈاکٹرز کی ٹیم ہوتی ہے اس کو میڈیکل بورڈ کہتا ہے, تو وہ بھی ہو سکتی ہیں. اور ضروری یہ ہے کہ اس کو اتھرائزڈ کس نے کیا ہو, پروونشل گورنمنٹ نے کیا ہو. اور پریویس لیکچر میں ہم نے اس کی وجہ یہ دیکھی تھی کہ پاکستان کا جو کانسٹیٹیوشن ہے وہ لیجسلیٹو لسٹ ہے
اس کے اکارڈنگ جو ہیلتھ جو ہے وہ پروونشل سبجیکٹ میٹر ہے، یعنی پروونس کے پاس یہ اتھارٹی ہوتی ہے کہ وہ اس کے لیے اگر لا میکنگ کرتی ہے، رولس نوٹیفیکیشنس جو کچھ بھی کرتی ہیں، کسی کو ہائر کرتی ہیں، ٹھیک ہے، یہ ساری جو پاورز ہیں ہم کس کے پاس ہے؟ پروونس کے پاس ہے. اس کی وجہ سے یہاں پہ پروونشل گورنمنٹ جو ہے وہ لکھا ہوا. سو جو میڈیکل ڈاکٹر ہوتا ہے کیونکہ ان چیزوں کو دیکھیں کورٹ میں پروف بھی کرنا ہوتا ہے نا کہ ڈسممبرمنٹ ہوئی ہے یا امپوٹیشنس ہوئی ہے، اور وہ کون کرے گا؟ وہ ثابت کیسے ہوگا؟ MLC سے ہوگا. تو ڈاکٹر جو رپورٹ لکھتے ہیں اس کو جس پروسیس سے چیک کیا جاتا ہے نا، اس میں جو لیگامنٹس ہوتے ہیں، جو ہماری ہڈیاں ہوتی ہیں نا، ان کے ساتھ جو سخت قسم کی پٹیاں ہوتی ہیں جو ہڈی کو ہڈی سے جوڑتی ہیں. سو اس ریل میں جو ہے آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں، یہ جو سائڈ پہ یہ ہے نا، یہ لیگامنٹ ہے. دیکھیے یہ ہڈی ہے اور یہ ہڈیوں کا دوسرا سائڈ ہے. تو یہ جو ہے نا، جو دونوں ہڈیوں کو آپس میں جوڑتی ہے، یہ کیا ہے؟ یہ لیگامنٹ ہے. اور ان امیجز میں بھی آپ کو جو ہے وہ نظر آ رہی ہوں گے، ٹھیک ہے، یہ دیکھیں. اور باقی ٹھیک ہے، تو اس کو لیگامنٹ کہتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جو جوڑ کی جلی ہوتی ہے نا، جو ایک نرم قسم کا پردہ ہوتا ہے جو جوڑ کے اندر پانی جو فلوئڈ ہے اس کو روکتا ہے. اور اس کے علاوہ جو ہے جو آرٹیکولر کارٹیلیج ہے اس کو بھی ڈاکٹرز دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں جو آرٹیکولر کارٹیلیج ہے نا، یہ اپنے ہڈیوز میں اوپر ایک جو ایک سرفیس ہے نا وائٹ کلر کا، ٹھیک ہے، سر پہ یہ جو موجود نرم قسم کا یہ سرفیس ہے، یہ یوزلی شاید آپ نے دیکھا ہو. یہ کیا ہے؟ یہ آرٹیکولر کارٹیلیج ہے، اس کو بھی دیکھتی ہیں آپ. یعنی ڈاکٹر کا فوکس ہوتا ہے نا ڈسممبرمنٹ میں، وہ یہ ہوتا ہے کہ وہ دیکھتا ہے کہ جو لیگامنٹ ہے یا جو آرٹیکولر کارٹیلیج ہے، ٹھیک ہے، یا جو ممبرین ہے جو جلدی ہوتی ہے، وہ جو ہے اگر وہ کٹ چکے ہیں تو پھر یہ کیا ہو گیا؟ یہ جو سے وہ دوسرا جو آرگن ہے وہ کھل گیا ہے نا، ٹھیک ہے، یہ آرگن جو ہے وہ اس سے الگ ہو جاتا ہے اگر یہ کٹ جائیں تو. اور پھر وہ MLC بناتا ہے، اور اسی MLC سے ہی پتہ چلے گا کہ یہ ڈسممبرمنٹ ہے. دیکھیں یہ جو ڈسممبرمنٹ ہے نا، وہ کسی عام اس سے نہیں ہوتی، مطلب چھری سے، کیونکہ وہ جو ڈسممبرمنٹ کے لیے ہم نے جو لیگامنٹ دیکھا وہ بہت مضبوط ہوتا ہے. یہی ہمیشہ جو ہے کسی تیز دار جو شارپ ویپن ہے نا اس سے ہو سکتا ہے. فار ایگزامپل اگر کوئی کلہاڑی ہے یا کوئی بہت تیز چاپر نائف ہے، ان کی جو ہیوی وار ہوتا ہے نا، اگر کوئی ٹارگیٹڈ بلو ہے تو اس سے ہو سکتا ہے. جہاں ویپن جو ہے وہ سیدھا جو جوڑ کے اندر خلا ہے نا اس کے اندر اتر جاتا ہے، اور جب وہ کٹ جاتا ہے تو وہ کیا ہو جاتا ہے؟ سپریٹ ہو جاتا ہے دوسرے آرگن سے. سو اس کی ایگزامپل ہم ایسے لے سکتے ہیں نا کہ فار ایگزامپل A ہے، وہ کیا کرتا ہے کہ وہ B کے ساتھ لڑائی میں اگر اس کے ہاتھ پر جو ہے تیز چھری یا ٹوکے سے جو ہے وار کرتا ہے، اور اس کی جو شہادت کی انگلی ہے نا، اس کا جو درمیان میں جو جوڑ ہے جہاں سے ہم انگلی کو ٹرن کرتے ہیں، تو اگر اس جوڑ پہ جو ہے وہ لگتی ہے اور انگلی کا جو آگے والا حصہ ہے نا، اگر وہ بالکل آدھا حصہ جو ہے یعنی پوری جوڑ سے کٹ کر اگر وہ زمین کو گر جاتا ہے تو پھر یہ ڈسممبرمنٹ ہوگی. چونکہ جو چوٹ ہے وہ جوڑ کے اوپر لگی ہے اور اس نے پارٹ کو الگ کیا ہے، اس لیے یہ ڈسممبرمنٹ ہوگی انڈر سیکشن 333. اور جب ڈسممبرمنٹ ہوگی تو یہ کیا ہوگا؟ اطلاف عدو. یا اگر کسی کا جو ہاتھ ہے نا، جو کلائی ہے، اگر وہاں جوڑ پہ جو رسٹ کا جوائنٹ ہے اگر وہاں بھی فار ایگزامپل کسی تیز دار سے جو ہے چوٹ لگا دی جائے اور ہاتھ جو ہے وہ بالکل الگ ہو جائے، یہ بھی ڈسممبرمنٹ، اور یہ تو پرفیکٹ ڈسممبرمنٹ ہے. اور اگر کسی کی ڈسممبرمنٹ ہوئی ہے نا تو ڈسممبرمنٹ جو ہے یہ پروف کرتی ہے کہ جو ویپن یوز کیا گیا ہے وہ کوئی بہت بھاری اور تیز ویپن یوز کیا گیا ہے، ٹھیک ہے، اور جو وار کیا گیا ہے وہ بھی پوری جان لگا کر جو ہے کیا گیا ہے. اس سے جو ملزم ہوتا ہے نا اس کی انٹینشن بھی ثابت ہوتی ہے. سو آگے یہ ٹرم یوز ہوا ہے وہ ہے امپیوٹیٹس، یعنی امپوٹیشن. سو امپیوٹیشن جو ہے اس میں جسم کے کسی بھی حصے پر یعنی لمب کو اگر مین جو ہڈی ہے نا اس کے درمیان سے اگر کاٹ کر بالکل جدا کر لیا جائے تو اس کو امپیوٹیشن کہتے ہیں. یعنی جو ڈسممبر میں ہم نے دیکھا، ڈسممبرمنٹ اور امپیوٹیشن میں یہ فرق ہے کہ ڈسممبرمنٹ میں چوٹ جو ہے نا وہ جوائنٹ رول پر لگتی ہے، جبکہ جو امپیوٹیشن ہے اس میں جو ہتھیار ہوتا ہے وہ جسم کی جو مین اور سخت ہڈی ہے نا اس کو بیچ سے کاٹ دیتا ہے.
یعنی ڈسممبرمنٹ میں ہم نے یہ دیکھا کہ اگر کسی کا ہاتھ جو ہے وہ کلائی سے کٹتا ہے تو وہ ڈسممبرمنٹ ہے، لیکن دیکھیں اگر کسی کا ہاتھ جو ہے نا وہ کلہاڑی مار کر جو کوہنی ہے اور جو کلائی ہے اس کے درمیان سے اگر کٹتا ہے تو یعنی بازو کے بیچ میں سے اگر کاٹ دیا جائے تو پھر اس کو امپیوٹیشن کہا جائے گا۔ اور جب بھی جو ہڈی ہے وہ بیچ سے کٹ جاتی ہے نا، کہ یہ جسم کی جو سب سے ہمارے جسم میں جو سب سے بڑی گہری خون کی جو رگ ہوتی ہے نا، جو میجر آرٹریز ہے اس کے ساتھ وہ بھی کٹ جانی ہے، تو اس وجہ سے امپیوٹیشن میں جو خون ہے نا وہ بہت زیادہ نکلتا ہے، یعنی خون کے فوارے نکلتے ہیں، اور جو پیشنٹس ہوتا ہے اس کی جو بلڈ پریشر ہے وہ بھی بہت زیادہ اچانک سے لو ہو جاتی ہے، اور اس میں اتنا خون نکلتا ہے کہ اگر اس کی فوراً مرہم پٹی وغیرہ نہ کی جائے نا تو اس کی موت بھی واقع ہو سکتی ہے۔ آگے ہیں سیور، اینی نیم اور آرگن آف دا باڈی۔ اوکے، جو سیور ہے اس کا مطلب ہے کہ کسی نرم یا سخت آرگن جو ہے وہ جسم سے کٹ کر بالکل الگ نہ ہو جائے۔ جو سیور ہے یہ ان آرگنس کے لیے یوز ہوتا ہے جو ہمارے جسم کے باہر اگے ہوئے ہوتے ہیں، فار ایگزامپل یہ جو ہماری ناک ہے، ہمارے کان ہیں، ان کے اندر کوئی لمبی یا سخت ہڈی نہیں ہوتی بلکہ نرم ہڈی ہوتی ہے جسے کارٹیلیج کہتے ہیں یا ٹیشوز ہوتے ہیں۔ دیکھیے جو ڈسممبرمنٹ میں ہم نے دیکھا نا کہ جو پارٹ ہوتا ہے اس میں جو چوٹ ہوتی ہے وہ جوائنٹ پر لگتی ہے، اور امپیوٹیشنز میں جو چوٹ ہوتی ہے وہ جو سخت ہڈی ہوتی ہے اس کے اوپر لگتی ہے، اور جو سیورنس ہے اس میں چوٹ جو ہے جو نرم ٹیشوز ہیں، کارٹیلیج ہے یا جو گوشت ہے نا فلیش اس کے اوپر لگتی ہے، اور پورا آرگن جو ہے وہ بالکل الگ ہو جاتا ہے۔ اگر آپ دیکھیں تو ہمارے جو کان ہیں یا ہماری جو ناک ہے، یا اگر میل میں دیکھیں تو ان کے جو جینیٹلس ہیں ان کے اندر سخت ہڈی نہیں ہوتی بلکہ کارٹیلیج ہوتی ہے، یعنی لچکینی نرم ہڈی ہوتی ہے اس میں۔ سیورنس میں جو ویپنس ہیں نا اس نرم ہڈی اور اوپر کی جو سکن ہے اس کو کٹ کرتا ہے، اور یہ جو آرگنس ہیں اس میں کوئی بڑی آرٹری جو ہے وہ تو نہیں ہوتی کہ وہ کٹ جائیں، لیکن نرم جو آرگنس ہیں ان میں چھوٹی چھوٹی خون کی جو رگیں ہوتی ہیں نا کیپیلریز وہ ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، اور اس کی وجہ سے خون جو ہے وہ یعنی لگاتار جو ہے رشتہ رہتا ہے، صحیح ہے۔ اگر جلدی ان کی ٹریٹمنٹ نہ کی جائے تو پھر انفیکشن اور انیمیا جو ہے وہ پیدا ہو سکتا ہے ان ہاربن سے۔ تو یہاں پہ دو چیزیں جو ہے دی گئی ہیں، یعنی لم ہے اور آرگن ہے۔ لم میں کون سی چیزیں آتی ہیں جیسے ہاتھ، پاؤں، انگلیاں وغیرہ، اور جو آرگن ہے جیسے کان، ناک، زبان، ہونٹ، اس طرح میں۔ آپ نے دیکھا کہ جو لیجسلیچر ہے انہوں نے یہ 3 ٹرمز جو ہیں یوز کیے ہیں، ڈسممبرمنٹ، امپیوٹیشنز اور سیورنس، اور اس کا مطلب یہ ہے تاکہ ہر قسم کی جو فزیکل سیپریشن ہے وہ اس میں کور ہو اور کوئی لوپ ہول نہ رہے۔ ابھی کہتے ہیں کہ اب اندر پرسن از سیڈ ٹو کاز اطلاق ہے ادو، یعنی اگر کوئی شخص کیا کرتا ہے، ڈسممبر کرتا ہے، امپیوٹیٹس کرتا ہے، سیورنس کرتا ہے، اینی لمب اور آرگن آف دا باڈی آف اندر پرسن از سیڈ ٹو کاز اطلاق ہے ادو، یعنی اگر کوئی شخص ڈسممبرمنٹ کرتا ہے، امپیوٹیٹس کرتا ہے، سیورنس کرتا ہے کسی لنگ یا آرگن، باڈی کے جو آرگنس ہیں کسی دوسری شخص کی، کہ یہ سمجھا جائے گا کہ اس نے کیا کاز کیا ہے، اس نے اطلاق عدل پاس کیا ہے۔ آگے جو ہے وہ اس کا پنشمنٹ کلاس ہے، اور جو سیکشن نمبر 334 ہے وہ اس کی پنشمنٹ بتاتا ہے۔ یہ کہتے ہیں کہ who ever by doing any act with the intention of thereby causing hurt کی جو ڈیفینیشن ہے وہ ہم نے 332 میں دیکھ سکے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن یہ جو پنشمنٹ کلاس ہے یہاں پہ جو offender ہے، جو who ever ہے، یہ اس کی جو منظریہ ہے، انٹینشن ہے، اس کو بتاتا ہے، یعنی یہ جو who ever بھی ایکشن کر رہا ہے نا، بھی ایکٹ کر رہا ہے، اس کا انٹینشن یعنی ارادہ ہی یہی ہے کہ میں نے دوسرے بندے کو ہرٹ کاز کرنا ہے ٹو اینی پرسن، یا اگر اس کا انٹینشن نہیں بھی ہے، یعنی اس ارادے سے اس کے اوپر وار نہیں کر رہا کہ میں نے اس کا کہ اسپیسیفک آرگن جو ہے اس کو کٹ کرنا ہے یا ہرٹ کرنا ہے اس کو، اگر اس کو کمپلیٹ نالج بھی ہے کہ میں جو ایکشن کرنے جا رہا ہوں اس سے یہ پاسبلٹی یا پروبیبلٹی ہے کہ اس کو ہرٹ جو ہے وہ کاز ہو سکتا ہے ٹو اینی پرسن کازز اطلاق عدو آف اینی پرسن، یعنی میں جو ایکشن کر رہا ہوں اس کو معلوم ہو کہ اس سے دوسری بندے کا جو آرگن ہے یا لمب ہے وہ کیا ہو سکتا ہے، سپریٹ ہو سکتا ہے۔ شیل ان کنسلٹیشن ود دا اتھرائزڈ ملیٹری آفیسر، یہ وہ اتھرائزڈ ملیٹری آفیسر ہیں
जिसको हमने सेक्शन नंबर 299 में जो है देखा था, 299 प्रोबेबली सी था। ओके, सो यहाँ पे जो पनिशमेंट होगी ना, वो जज यानी कुछ वैसा नहीं करेगा कि हर्ट हुआ है या जो कहते हैं इतला की अड्यू हुआ है और कौन सा हर्ट जो है वो कमिट हुआ है। इसका क्वेश्चन कौन करेगा? कहते हैं कि शिल इन कंसल्टेशन विद द अथराइज मेडिकल ऑफिसर। यानी आर्टिकल जो 59 है कानूनी शहादत का, उसके अंदर वो बात करता है एक्सपर्ट ओपिनियन की, और उसको देख लेते हैं। क्योंकि ये जो हमने कहा था ना कि ये जो एमएलसी है ये डॉक्टर बनाता है, क्योंकि इसी एमएलसी से पता चलता है ना कि जो ऑर्गन है या लिम्ब है वो डिसमेंबर हुआ है या एम्पुटेट हुआ है या सेवर्स हुआ है। ठीक है, तो ये एक प्रूफ है और ये एक डॉक्यूमेंट है, और इस डॉक्यूमेंट को प्रूफ किया जाएगा ना, और प्रूफ कहाँ पे किया जाएगा? जो QSO है वहाँ पे। और उसका जो आर्टिकल 59 है वो बात करता है का एक्सपर्ट ओपिनियन की, ये ओपिनियन ऑफ थर्ड पर्सन व्हेन रिलेवेंट। क्योंकि जो मेडिकल ऑफिसर होता है तो वो थर्ड पर्सन होता है, और आर्टिकल 59 ओपिनियन ऑफ एक्सपर्ट्स की बात करता है। और ये जो आर्टिकल है इसके अंडर जो डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर है, फॉर एग्जांपल जो DHO होता है या कोई मेडिकल बोर्ड होता है ना जो सरकारी सर्टिफिकेट बनाता है, जिसको MLC कहते हैं, सो उस MLC को कोर्ट में जो है वो पेश होना लाजमी होता है, जो ये कंफर्म करते हैं कि जो ऑर्गन है वो 100% फिज़िकली जो है वो अलग हो चुका है। सो जब ये प्रूफ हो जाए उस MLC से, ठीक है, MLC से भी और बाकी विटनेसेस भी होते हैं, केस के और अदर सर्कमस्टांसेस भी होते हैं, लेकिन एक बार जब ये प्रूफ हो जाए कि वाकई इतलाफी अदू के लिए या डिसमेंबर किए गए हैं या एम्पुटेट्स किए गए हैं या सेवर्स किए गए हैं, ज़रूरी नहीं है कि ये तीनों शामिल हो इस डिफिनेशन में, इसमें कोई एक भी शामिल हो सकता है। ओके, सो प्रूफ होने के बाद उसकी शेल बी पनिश, ठीक है, उसकी जो पनिशमेंट है वो क्या होगी? वो किसास होगी। एंड इफ द किसास इज नॉट एग्जीक्यूटेबल कीपिंग इन व्यू द प्रिंसिपल ऑफ इक्विटी इन अकॉर्डिंग्स विद द इंजंक्शन ऑफ इस्लाम, द ऑफेंडर शिल बी लायबल टू अर्श। ओके, सबसे पहले तो अगर उसने क्योंकि इसमें हमने डिफरेंट टर्म्स देखे थे, इसमें हमने ये भी कहा था कि अगर वो किसी आर्गन को पट करता है, ठीक है, जैसे हमने जो अल-माइदा की आयत नंबर 45 में देखा था ना कि जान के बदले जान, कान के बदले कान, नाक के बदले नाक, यानी ये वो हमारे आर्गन हैं, हाथ के बदले हाथ, कि जिनके बदले में जो किसास है वो क्या है, वो मुमकिन हो सकती है। यानी अगर बराबरी जो है, जो इक्विटी है उस आर्गन का, अगर को मुमकिन है तो बदले में जो मुलजिम है उसको भी वही आर्गन जो है वो क्या होगा, उसको काट दिया जाएगा। लेकिन अगर किसास जो है वो एग्जीक्यूटेबल नहीं है, ठीक है, अब एग्जीक्यूटेबल वो डिफरेंट रीजंस की वजह से जो है वो नहीं हो सकता, तो फिर जो मुलजिम है उसको कौन सी सज़ा दी जाएगी? उसको फिर अर्श की सज़ा है वो दी जाएगी, और साथ साथ उसको एंड मे आल्सो बी पनिश विद इम्प्रिजनमेंट अब ईदर डिस्क्रिप्शन फॉर अ टर्म विच मे एक्सटेंड टू 10 ईयर इज़ अ तजीर। इसमें 3 किस्म की पनिशमेंट का जिक्र है, किसास, अर्श और तजीब। और ये तीनों पनिशमेंट है, ये कहाँ पे मेंशन है? ये सेक्शन नंबर जो इस चैप्टर का 299 है उसमें मेंशन है। सो ये सेक्शन नंबर 299 है, ये डिफाइन करता है अर्श को। अर्श मीन्स द कंपेंसेशन specified in this chapter to be paid to the victim on his heirs under this chapter। देखिए, कहते हैं कि अर्श जो है वो क्या है? कंपेंसेशन है। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है? पेड। सो इसका मतलब है कि ये मॉनेटरी कंपेंसेशन है। किसको पे की जाएगी? विक्टिम को पे की जाएगी। अगर उसकी डेथ हो गई है, यानी अगर हर्ट की सूरत है तो हर्ट की सूरत में तो विक्टिम को डायरेक्ट मिलेगी क्योंकि वो जिंदा है। लेकिन अगर उसकी डेथ हो चुकी है तो फिर उस सूरत में उसकी जो हेयर्स होते हैं उसको मिलेगी। ओके, और दूसरी जो पनिशमेंट थी वो क्या थी? वो थी किसास एंड ओके ताज़ीर। तो ये जो 299 है ये किसास को डिफाइन करता है। किसास मीन्स पनिशमेंट बाय काजिंग सिमिलर हर्ट, ठीक है, यानी जान के बदले जान, कान के बदले कान, नाक के बदले नाक, एट द सेम पार्ट ऑफ द बॉडी ऑफ द कन्विक्ट। कन्विक्ट मीन्स यानी जिसके ऊपर जुर्म जो है वो साबित हो चुका है, जिसको सज़ा जो है मिल चुकी है, एज ही हैज़ caused to the victim or by causing his death, ठीक है। If he has committed कत्ल अमद in exercise of the right of the victim or a wali, यानी
جو ہرٹ اس نے پہنچایا ہے وکٹم کو، یعنی ہرٹ کی صورت میں اگر اس نے وکٹم کو کوئی ہرٹ پہنچایا ہے وہ زندہ سلامت ہے، یا فار ایگزامپل اگر اس نے کوئی ہرٹ پہنچایا ہے اور اس ہرٹ کے نتیجے میں اس شخص کی ڈیتھ ہو گئی ہے، ٹھیک ہے، یعنی اگر اس نے قتل عمد کمٹ کیا ہے، اوکے، اور جو قصاص ہے یہ اس کا جو رائٹ ہے وہ کس کے پاس ہے؟ وکٹم کے پاس ہے، یعنی اگر وہ زندہ ہے تو پرٹیکولرلی ہرٹ کے کیسز میں اس کا رائٹ ہے اور وہ ایکسرسائز کرے گا، اور اگر اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے تو پھر اس صورت میں کون کرے گا؟ اس صورت میں اس کا جو ولی ہوتا ہے وہ اس رائٹ کو ایکسرسائز کرے گا۔ اور اس کے بعد تعزیر ہے، اے میں تعزیر مینس پنشمنٹ ادر دین قصاص، دیت، عرش اور تمن، ٹھیک ہے، اوکے۔ سو اس سیکشن میں 3 ٹائپس آف جو پنشمنٹ ہیں وہ ڈسکرائب کی گئی ہے۔ نمبر 1 تو قصاص ہے، اور دوسرا کیا ہے کہ اگر قصاص جو ہے وہ ممکن نہ ہو تو پھر عرش لگے گا، اور ساتھ ساتھ اس کو عرش کے ساتھ ساتھ جو عرش اس کو لگے گی تو تعزیر بھی لگے گی، ٹھیک ہے۔ دیکھیں ہم نے کہا نا کہ یہ جو پروویژنس ہیں یہ جو پنشمنٹ کا کنسیپٹ ہے یہ اسلامک جوریسپروڈنس سے آئے ہیں، قرآن و سنت سے آئے ہیں، اور المائدہ کی جو آیت نمبر 45 ہے اس کا ہم نے دیکھا تھا، کس کے کیس میں؟ قصاص کے کیس میں۔ لیکن کورٹ میں قصاص لاگو کرنے کے لیے جو پرنسپل آف ایکویلٹی ہے نا، جو برابری کا اصول ہے وہ ہونا لازمی ہوتا ہے، اور اس کے لیے جو پرفیکٹ میئرمنٹ ہے، یعنی ملزم کا اگر کوئی آرگن جو ہے وہ کاٹا جائے گا نا تو وہ نہ تو زیادہ کٹے نہ ہی کم کٹے، یعنی ایگزیکٹ اوپر جو یہ لکھا ہوا ہے نا کہ پرنسپل آف ایکویلٹی، اس کے اکارڈنگ جو ہے وہ کٹنا چاہیے۔ اور اس کے بعد جو دوسری وجہ ہے وہ یہ ہے کہ اس کی جو لائف ہے اس کو کوئی تھریٹ نہ ہو اگر اس کو کوئی آرگن جو ہے کٹ کیا جا رہا ہے، اور اس کا فیصلہ کون کرے گا؟ اس کا فیصلہ جو ہے جو میڈیکل بورڈ ہوتا ہے وہ گارنٹی دے گی کہ ملزم کا جو آرگن ہے اس کے کاٹنے سے اس کی جان کو کوئی خطرہ جو ہے وہ نہیں ہوگا۔ آگے لکھا ہوا ہے نا کہ اف قصاص از ناٹ ایگزیکیوٹیبل، یعنی ڈفرینٹ سرکمسٹانسز ہو سکتی ہیں جس کی وجہ سے قصاص جو ہے وہ نان ایگزیکیوٹیبل ہو سکتا ہے۔ فار ایگزامپل اگر ملزم جو ہے وہ شوگر کا مریض ہے، یعنی ڈیابیٹس ہے اس کو، تو پھر اس صورت میں جو جو شوگر کی جو بیماری ہے اس میں جو زخم ہے نا وہ ٹھیک نہیں ہوتا، اور جسم جو ہے وہ سڑ سکتا ہے، ٹھیک ہے، یا اگر کوئی شخص ہے جو ہائی بلڈ پریشر کا مریض ہے تو وہاں پہ بلیڈنگ جو ہوتی ہے اس سے موت بھی واقع ہو سکتی ہے۔ اس کی جو یعنی پرمیشن ہے وہ کون دے گا؟ وہ جو اترائز میڈیکل آفیسرس ہیں یا میڈیکل بورڈ ہیں وہاں سے اس کو ملے گی، اور وہ یہ کہیں گے کہ قصاص جو ہے وہ از ناٹ ایگزیکیوٹیبل کیپنگ ان ویو آف دا پرنسپل آف دا ایکویلٹی۔ اگر قصاص جو ہے وہ اپلیکیبل نہیں ہے تو پھر کیا ہوگا؟ دا offender shall be liable to عرش، تو اس کو عرش دینا پڑیں گے۔ اور عرش کی جو ڈیفینیشن ہے اس میں ہم نے دیکھا کہ یہ کیا ہے، یہ ایک مونیٹری کمپنسیشن ہے۔ اگر مونیٹری کمپنسیشن ہے تو یہ پھر کیسے پتہ چلے گا کہ اب اس بندے کو جو وکٹم ہے اس کو کتنا عرش دینے چاہیے؟ اس کے لیے ایک فارمولا ہے، اور وہ یہ ہے کہ جو عرش ہوتا ہے وہ ایکول ہوتا ہے کس کی؟ جو دیت کی اماؤنٹ ہوتی ہے اس کی، اور ملٹیپلائی بائی جو آرگن ہے اس کا، جو آرگن کا جو پرسنٹیج ہوتا ہے وہ۔ اب آپ کہیں گے کہ یہ ہمیں کہاں سے پتہ چلے گا؟ یہ ہمیں اسی چیپٹر سے پتہ چلتا ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 37 کیوں اور یہ بتا رہے ہیں کہ عرش فار سنگل آرگن، دا عرش فار سنگل فار کازنگ اطلاق آف این آرگن، یعنی جو سنگل آرگن ہے ہمارے which is found singly in a human body should be equivalent to the value of دیت، تو وہ کیا ہوگا؟ وہ دیت کی جو ویلیو ہے بالکل اسی کے برابر ہوگا۔ اور ہمارے جو سنگل آرگن ہے ان سے ہیں جیسے ہماری ایک ناک ہے، ایک ہی زبان ہے، اور اس کے علاوہ جو عرش ہے وہ اگر جو ہماری آرگن پیئرز میں ہیں جیسے کان ہیں، آنکھیں ہیں، ہاتھ ہیں، پاؤں ہیں، تو ان کی جو عرش کی اماؤنٹ ہوگی وہ ایکویلنٹ ہوگی دیت shall be equivalent to the value of diyat, and if itlaf is caused to one of such organ, the amount of arsh shall be 1/2 of the diyat، تو یعنی کہ دیت کی جو ٹوٹل اماؤنٹ ہوگی اس کا 50% جو ہے وہ دیا جائے گا۔ اور اس کے بعد جو عرش فار دا آرگنس اینڈ کوادروپلیکیٹ کی صورت میں، کوادروپلیکیٹ مینس یعنی کوادر جو ہوتا ہے وہ اس کو کہتے ہیں، فورتھ کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اگر ہمارے ایسے آرگن ہیں جو پالوپلیکیٹ ہیں، فار ایگزامپل ہماری جو آئی لیڈ ہے
एक आँख के ऊपर भी पर्दा होता है और आँख के नीचे भी पर्दा होता है, दूसरी आँख के भी ऊपर होता है, नीचे होता है। तो ये कितने हैं? ये चार बनते हैं। सो अगर ऐसे ऑर्गन्स को यानी हर्ट किया जाए तो उसकी जो पनिशमेंट होगी वो क्या होगी? वो 1/4 ऑफ द दियत इफ द इतलाफ इज वन ऑफ सच ऑर्गन। यानी अगर चार में से अगर ऊपर वाला जो पर्दा है उसको अगर काट दिया जाए तो दियत का जो 1/4 पार्ट है वो उसके लिए अदा किया जाएगा। और 1/2 ऑफ द दियत इफ द इतलाफ इज ऑफ 2 ऑफ सच ऑर्गन, ठीक है। और फिर 1/2 यानी हाफ वो अदा किया जाएगा 2 का, और 3/4 ऑफ द दियत इफ द इतलाफ इज ऑफ फॉर 3 सच ऑर्गन। और फुल दियत अगर चारों जो हमारे जो पर्दे हैं आंखों के, अगर उनको काट दिया जाए। और यहाँ एक्सप्लेनेशन में लिखा भी हुआ है ना कि आईलिड्स आर ऑर्गन्स विच आर फाउंड इन अ ह्यूमन बॉडी इन अ सेट ऑफ 4। ओके, सो उसके बाद जो अर्श है वो फिंगर्स के लिए है, और फिंगर्स के लिए जो है हैंड्स और फुट शिल भी 1/10 ऑफ द दियत। तो मकसद इसका सिर्फ ये है। ओके, उसके बाद अर्श फॉर कीथ है, अर्श फॉर हेयर है, कि ये सारी चीज़ें जो है ना यहाँ से हमें उसकी जो परसेंटेज है वो पता चलती है जब हम अपने मेन सेक्शन की तरफ आते हैं। सो ये कहते हैं कि अगर किसी भी वजह से जो किसास है वो नॉन एग्जीक्यूटेबल है तो फिर जो ऑफेंडर होगा उसकी जो कन्विक्ट होगा उसकी जो पनिशमेंट होगी वो क्या होगी? वो अर्श होगी। और उसका जो फार्मूला है वो आपने देख लिया कि इसको हम डिटेल में फिर आगे जाके देखेंगे कि किस आर्गन के लिए कितना अर्श है। एंड मे आल्सो बी पनिश विद एम। ओके, यहाँ पे गौर करें, यहाँ लिखा हुआ है एल, यहाँ और नहीं लिखा हुआ। सो इसका मतलब ये है कि उसको जो है अर्श भी मिलेगा और साथ में मे। अब यहाँ पे मे है, ठीक है, यानी अर्श के बाद कोर्ट की डिस्क्रिशन के ऊपर है कि वो कोर्ट चाहे तो उसको इम्प्रिजनमेंट दे सकता है ऑफ ईगर डिस्क्रिप्शन फॉर अ टर्म विच मे एक्सटेंड टू 10 ईयर एज अ ताज़ीर। अगर कोर्ट मुनासिब समझती हैं तो उसके ऊपर ये जो मनी की कंपनसेशन है ये भी लागू कर सकती हैं, और साथ साथ उसको जो कैद है वो भी दे सकती हैं। यानी इधर डिस्क्रिप्शन का मतलब होता है कि सिंपल इम्प्रिजनमेंट या रिग्रेस इम्प्रिजनमेंट। और ये हमें कहाँ से पता चलते हैं? ये हमें पाकिस्तान पीनल कोड का जो सेक्शन नंबर 53 वो हमें बताता है कि पनिशमेंट जो है वो कौन कौन सी है। ये हमें 10 टाइप की पनिशमेंट बताती है, और यूपीसी में जो भी कोई ऑफेंस करता है तो उनकी जो पनिशमेंट होती है वो इसी लिस्ट से चूज़ की जाती हैं। और ये आप 8 नंबर की पनिशमेंट देख सकते हैं, ये इम्प्रिजनमेंट की बात करता है विच इज़ ऑफ 2 डिस्क्रिप्शन। वहाँ लिखा हुआ था ना ईदर डिस्क्रिप्शन, यहाँ पे 2 डिस्क्रिप्शन है, रिग्रेस यानी विद हार्ड लेबर और सिंपल। सो यहाँ पे लिखा हुआ है कि इम्प्रिजनमेंट कोड दे सकती है ईदर डिस्क्रिप्शन, ये चाहे तो सिंपल दे चाहे तो रिग्रेस दे, और ये कोड के डिस्क्रिप्शन के ऊपर है। और ये हमें कहाँ से पता चलता है? ये हमें मे से पता चलता है, ठीक है। यानी ये ऑब्लिगेटरी नहीं है, यहाँ पे शेल यूज़ नहीं हुआ, राइट। ओके, और जो एक क्या हो सकती हैं अगेन मे एक्सटेंड टू 10 ईयर तक हो सकती हैं। यानी जो 10 ईयर है ना ये उसकी मैक्सिमम और ईयर पनिशमेंट है। यानी अगर कोर्ट चाहे तो वो 10 ईयर से कम कर सकती है, वो एक दिन की भी दे सकती है, एक महीने की, 1 साल की, 5 साल की, 3 साल की। तो ये कोर्ट की मर्ज़ी के ऊपर है कि जितना वो मुनासिब समझती हैं उतनी पनिशमेंट उसको दे सकती हैं। सो ये आज का हमारा लेक्चर था जिसमें हमने सिर्फ एक ही जो काइंड ऑफ हर्ट है उसको कवर किया, क्योंकि ऊपर का सेक्शन था जिसमें हमने हर्ट की डिफिनीशन को देखा था, उसमें हमने ये भी देखा था कि हर्ट की ये 5 किस्में हैं, पर्टिकुलरली 4 है, और ये जो है ये एक्सेप्शन है, ठीक है। यानी जो इनमें नहीं होंगी तो फिर ये अदर काइंड्स की हर्ट्स होंगे। सो उसमें जो फर्स्ट था इतलाफ़ी अदू, उसको हमने आज के लेक्चर में कवर किया। सो आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपने कुछ नया सीखा है तो आप इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। और अगर आपको कोई क्वेश्चंस हैं तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं, या अगर आपकी कोई सजेशंस हैं वीडियोज़ के इम्प्रूवमेंट के हवाले से तो वो भी आप हमें दे सकते हैं। थैंक यू।